चौधरी प्रोग्राम कारवां ले गए हम थारी खिदमत में हाजिर हाँ तो थारी खिदमत में थारो मेजबान रियाज बनाना सलाम पेश करे। नाजरीन उम्मीद है कि तुम सारा खैर सुख नाल विंगा ते अपना मनपसंद प्रोग्राम ना देखता विंगा जिस तरह कि तुम जाने हम अपना मुख्तलिफ प्रोग्रामों में मुख्तलिफ मौजूआत पर गल करन वास्ते बक बक शख्सियात ना मदू करता रहा दे अज जिन शख्सियात ना हमने अपना प्रोग्राम में दावत दी है सब तो पहला उन्होंने को तारफ करवा दूँ। ठीक मेरी खबी बखी तशरीफ फरमाई जावेद अहमद बानिया साहब जिन्हों ना जावेद खान का नाम नाल भी जाने जाए इन्हों को ताल्लुक जिला गांधरबल का इलाका उरपश का नाल है तो इन्हों नाल तशरीफ रखें जनाब मोहम्मद आरिफ कसाना साहब जिन्हों को ताल्लुक हरिगनवन का गांधरबल का इलाका हरिगनवन का नाल है। जावेद अहमद बानिया साहब ते आरिफ कसाना साहब तम हमारा आज का प्रोग्राम में तशरीफ लिया थारो जी आना दे हरकत दिया। बहुत शुक्रिया जनाब, बहुत शुक्रिया तुमने हमना वक्त तो इस प्रोग्राम ना आना और अपनी गुजर कम्युनिटी की बात करा तो गुजर कम्युनिटी का बारे में जो है कुछ आवाज़ जान। जावेद साहब अगर हम देखा तम सहाफत का पेशा का नाल जुड़िया हुआ है और सहाफत एक अजीम पेशो है और एक सहाफ़ी जो है वो जुल्म के खिलाफ लड़ने की हिम्मत रखा है और उसका नाल नाल जड़ा गरीब लोग हैं जड़ा वे लोग जिनकी आवाज़ कोई नहीं सुन तो उनकी आवाज़ बने तो एक सचो जो सहाफ़ी है वो कदे भी अपना ज़मीर को सोदो नहीं करतो तो माशाल्लाह तमना दिखता रहा कि तम एक अच्छा अंदाज का नाल एक मस्बत करदार जो है वो सहाफत का इस मैदान के अंदर अदा कर रहे हैं उस वास्ते हम तुमने मुबारक भी दें और तम दसेंगे कि सहाफत जड़ी है सहाफत कितनी ज़रूरी है आज इस जदीद दौर के अंदर अगर हम देखा सहाफत की अहमियत है क्योंकि पहला अगर हम 10 साल पहली गल करें या 20 साल पहली गल करें उस वक्त इंटरनेट को की सहूलियात जड़ी वे दस्तियाब नहीं हुए थे और प्रिंट मीडिया को दौर तो कदे कदे खबर ना 1-2 दिन भी लग दी था क्योंकि आज की खबर कल का अखबार में आया थी लेकिन आज प्रिंट मीडिया ते हट के अगर हम गल करें इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की गल करें जिसका नाल तम जुड़िया हुआ तो कितनी एक सहूलियत जड़ी है वह आई। सबसे पहला बहुत शुक्रिया थारो वक्त देते तुमने जिस कड़ी गल करी सहाफत की सहाफत जी है अज का दौर में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हम करा 10 या 20 साल पहला की गल करा तो कई एक खबर कितने आ जाए थी तो उसा पहुँचने में करीबन ज़्यादा से ज़्यादा 1 दिन लग जाए तो न्यूज़पेपर को ज़माना तो सारा जो है न्यूज़पेपर का इंतज़ार बेसब्री नाल करे हुए था कि जनाब का न्यूज़पेपर आए तो हम हैरान कि मुल्क भर में आखिरकार के चले लगे मगर आज की गल करें जदीद टेक्नोलॉजी है 21वीं सेंचुरी चले लगी जिसमें सोशल मीडिया बहुत बड़ो रोल प्ले करे लगो सहाफत जी है सहाफत आगे बढ़ गई है सहाफत का जड़ा सहाफ़ी है वो भी कोई नई चीज़ करने लग गई है तो आज का ज़माना में और पहला का ज़माना में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। पहला का ज़माना में कोई ऐसा मसलो मसाइल हुआ था जिन पर कोई नज़र-ओ-साज नहीं किया जाए तो चाहे इंतज़ामी की बात करा उस वक्त खबर उन तक पहुँचे नहीं थी कि जनाब इस जगह पर या ख़राबी है इस जगह पर या सहूलियत जो है फराहम करनी है तो वह एडमिनिस्ट्रेशन तक गल पहुंचने में काफी अरसों लग जाए तो अगर जिस कड़ी गल पहुंचे भी थी तो उसमें भी जो है काफी ज्यादा परेशानी आई थी कि जनाब कई चीज होगी मगर आज का दौर की गल करा तो आज सोशल मीडिया जो है मल्टी मीडिया की गल करांगा आज इंटरनेट की गल करांगा आज जो है जमानो आगे बढ़ गया है हर एक चीज जो है विद इन सेकंड्स पहुंच जाए तो सहाफत को रोल इसमें यो है कि जनाब अगर कोई गरीब है मजलूम है या फिर किसी चीज़ न परेशान है कई बुनियादी सहूलियत उनको नहीं पानी नहीं बिजली नहीं आप आखिर तम जाने कि जरा देहाती इलाके उनमें ज़्यादा इन चीज़ों की प्रॉब्लम है तो आजकल सहाफत जी है वह इस चीज़ में बहुत अहम रोल प्ले करे लगी और वह अपना और चाहे कि जनाब जो मसलो मसाइल है वे हम लोगों का दसा एडमिनिस्ट्रेशन तक पहुँचा तो वे एडमिनिस्ट्रेशन भी आज बहुत ही बखूबी बड़ो ज़बरदस्त काम करने लगी तो एडमिनिस्ट्रेशन को भी जो है इसमें बहुत अहम रोल रहे कि जनाब की खबर हमारा तक पहुँचे तो हम इन चीज़ों पर जो है उनको अजालो कर सका। अगर हम देखा सहाफत की अगर हम गल करें क्योंकि आज इस जदीद दौर के अंदर भी अगर हम गुजर बका तबका का लोग कहीं गल करें काफ़ी घट लोग जड़ा वे इस तरफ तवज्जो दें खास करके जड़ा तालिबे इल्म में वे बाकी शोबा की तरफ तवज्जो दी लेकिन जर्नलिज्म की गल करें इस तरफ काफ़ी घट आए तो तम क्या बाई चॉइस है या बाई चांस इस तरफ या शौक थी किस तरीका नाल तम इस जर्नलिज्म या सहाफत वाला पास बेशक तुमने जी गल की या बहुत ही दिलचस्प गल है तो जी कड़ी में सोचो कि हूँ सहाफत करूँ
ते उस करी में 12th क्लियर नहीं करिए तो मारा कार वाला जड़ा था ते उन्हें इस चीज का बारे में इल्म नहीं थी क्योंकि गुजर तबका ते हम बिलोंग करा मारा गुजर जड़ा है अजा भी काफी ज्यादा पीछा है तम आप भी जो है बखूबी जानता होगा कोशिश करे लगा आगे बढ़ने दा ते मैं जिस वक्त अपने कार गाल की ते कार वाला ना कुछ खास इल्म नहीं थो इसका बारे में अलबत्ता जड़ो मेरो जहन थो वही सोचूं थो कि वो अपनी गुजर बरादरी में जो है उनकी आवाज बढ़ूं मारी गुजर बरादरी में बहुत कम सहाफी निकले है मारी गुजर बरादरी ना खासकर सहाफत का बारे में कुछ खास इल्म भी नहीं तो मैं सोचूं कि क्यों ना वो एक पहल चाहूं वही अपना गुजर तबका वास्ते जो है एक पहल चाहूं कि जनाब गुजर तबका बिचो भी कोई सहाफत चुने और इस सहाफत ने चुनने के पीछे राज मेरो यूं रियो कि मैं हमेशा हरूं तो कि कोई इंसान अगर गाल चाहे तो उसकी गाल जो है वह लोगों तक नहीं पहुंच सके थी मसला मसाइल नहीं पहुंच सका था तो मैं स्टार्ट किया कि जनाब इंशाल्लाह अगर हूँ कर सकूँगा तो बेशक हूँ जरूर लोगों की गाल आगे पहुँचा सकूँगा। आरिफ साहब जिस तरीका ना हम देखा जावेद साहब और नहीं क्योंकि सहाफत को जो इस वक्त अगर देखा जदीद दौर के अंदर लोगों का मसाइल इंतजामिया तक पहुँचाने में अगर हम देखें एक सहाफ़ी पुल की हैसियत रखा है अवाम और इंतजामिया के दरमियान और तमना के लगे क्योंकि तम दे इलाका के अंदर अक्सर लोगों के जो मसाइल हैं वे उछालता रहे अगर हम देखा सिटी के अंदर अगर गुजर बकरा तबका का लोगों की गल करा उत अजा भी मीडिया की जी रसाई है वह नहीं होती तो तमने के लगे कि एक सहाफ़ी ना जो है वो इसका नाल नाल शहर के अंदर तो कई लोग तमने मिल जाएगा लेकिन दे इलाका के अंदर लोगों की मुझ सारी मुश्किलात भी लेकिन उन्हें तक कोई मीडिया की रसाई नहीं होती तब ना क्या लगा कि सहाफ़ी को इसके अंदर भी एक रोल रहना चाहिए कि वो दे इलाका की जी मुश्किलात हैं उन्हें उभारे। जी रियाज साहब बिल्कुल जिस तरह तमने क्योंकि दही इलाका जड़ा है ज़्यादा जड़ा ग्रां है हमारा लोग खासकर जड़ा है सिटी में बसता नहीं तो हमारा लोग जड़ा है कंडी इलाका में बसता रहे तो उनके बीच में ये देखो कि मेरे जो गांधरबल को इलाका है गांधरबल जिस टाइम श्रीनगर से अलग होया तो ये पूरी जड़ी गुजर बरादरी है समझो ये एक तरीका ना अलग हो गई तो गांधरबल में एसटी की बहुत बड़ी पॉपुलेशन है जिसमें तुमने देखो कि एसटी की रिजर्व सीट भी कंगन में देती गई तो उसमें जो सहाफत का रोल है ये बहुत बड़ा रोल है क्योंकि तुमने देखा होगा मैं बहुत सारी जी न्यूज़ कवर करूँगा तो वह हमारा गुजर लोगों की वह तो लोग सोचता होंगे अपनी कौम का अपनी कौम ना ज्यादातर की मगर वह गल नहीं हमारी कौम असल में बिछड़ी हुई है कंडी इलाकों पर है तो तुमने देखा होगा कि हमारा बकरवाल जी आबादी है वह आगे पहाड़ों के ऊपर रह जाए तो फिर नारा नाग में जिस टाइम वह बिज पई तो बिज ने मुझ सारी पेड़ जी बीमार जुड़ी तो कोई साफी न चढ़ सके होता है वे मेरे को फोन पर कंटेक्ट करे कि जनाब है बहुत दूर है मगर चढ़ना है तो पूरी दिहाड़ी लग सके तो उस टाइम जिस टाइम चढ़े तो मैं वह न्यूज़ बनाई तो उसके बाद वह डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन गांधरबल तक भी पहुँचाई तो वह पहुँचाई तो अलग करम है कि इस साल उन्होंने उसको इंसाफ भी था गया उन्होंने वो कंपनसेशन भी था गई तो फिर भी कहने लगा कि बहुत बहुत शुक्रिया तो इसी तरीका ना अगर हम देखा तो हमारा लोग जड़े हैं पहना कितने कदे रेडियो सुने में था तो रेडियो पर हफ्ता के बाद प्रोग्राम आया तो या वह तो गुजर प्रोग्राम बहुत असल तरीका ना सुने था तो उस टाइम उनकी कई गल वह थी तो वह पहुंच जाती थी वरना मुश्किल है वह तो आज जो हमारा लोग हैं आज भी उनको मोबाइल जैसी सहूलियात नहीं मगर कंटेक्ट नंबर पे फिर भी कर लें कि वो बंद है हमारा उसने सदो तो हमारी गल ना पहुंचा छड़ेगा तो इस तरीका ना हमारा गांधरबल में मुझ सारा लोग जो हमारे ना कंटेक्ट करें तो हम उनकी गल लेके डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ना करें तो अल्लाह का शुक्र है कि एडमिनिस्ट्रेशन भी साफिया ना बहुत बहुत जी है वह कदर भी करे तो और वह काम का जो मसला मसाइल भी हल भी हो जाए तो इस तरीका ना हम समझो कि साफी को बहुत बड़ा रोल है अपनी जड़ा गल बात ही आगे पहुँचाने वास्ते। जावेद साहब अगर हम देखा एक सहाफ़ी जो है वो एक सहाफ़ी को एक अहम करदार है हर मामला के अंदर क्योंकि इसकी आवाज़ जी है उसका पर लोग भरोसा करे जी भी गल की लेकिन अक्सर ऐसा है कि हमारा जरा सहाफ़ी हजरात हैं वे कदे न कदे बगैर तहकीक के किसी खबर न चलाते क्योंकि जिस तक तम ना खबर का बारे में पूरी इल्मियत नहीं तब तक अगर तुम उस खबर ना शाया करें या उस खबर ना चलाएं तो उसको एक समाज के ऊपर भी बुरा असर पाया या जिसका बारे में तुम जिसना वन साइड स्टोरी का क्योंकि दूजो की गल सुनने बगैर स्टोरी ना आगे कर उसको कदे कदे समाज के ऊपर भी काफी असर पाया तब ना के लगे कि एक सहाफ़ी ना सहाफत का असूला का ऊपर कायम रहना चाहिए एक दायरा अंदर काम करना चाहिए इसका ऊपर तुम थोड़ा दसे। बिल्कुल सही किया तुमने सही फरमाया तुमने कि सहाफत
کرنا بہت آسان ہے مگر صحافت کرن میں کوئی اسی چیز بھی ہے جن کو تم نے باضابطہ طور خیال رکھنا پہ. صحافت کا کوئی باقاعدہ طور پر رول ہے جیسا ہم ریگولیشنز بھی کہاں, جیسا ہم قاعدہ قانون بھی کہاں, جیسا ہم جرنلزم ایتھکس بھی کہاں, تو اس میں ان چیزوں کو خیال ضروری رکھنا ہے. آپ تم نے وہ ایک گال سناؤں کہ پہلا زمانہ میں جس وقت صحافی کوئی خبر کرے تو وہ ایک پراپر انویسٹیگیشن کرے تو اس نے کہا تھا پراپر انویسٹیگیٹ کر کے تد خبر چلایا تھا. وہ کوئی ایک سائڈ کی خبر نہیں چلایا ہوا تھا, پراپر انویسٹیگیشن کر کے اس پر تحقیقات کر کے دو پکش جیسا ہم کا دو سائڈ لے کے سٹوری کا پھر جا کے خبر بھی چلایا تھا. مگر آج کا دور کی گال کرا, آج کا دور میں جناب یا جڑی TRP کو زمانوں ہے اس میں کہیں زیادہ اثر بھی لوگوں پر پیو ہے, دوڑا داڑی, بالکل دوڑا داڑی جی. اس میں آگے چلن کی انسان نہ بہت زیادہ شوق ہے, ہر ایک کہہ جی ہوں جی آگے چل جاؤں, مگر صحافت کا رول آنا بالکل نیست و نابود کر چھوڑ گئے. ایتھکس نہ بسر جائے, سٹوری ایک سائڈ چلائے گا جناب, ایک پکش چلائے ہو, دوجو پکش انہیں ضروری رکھنا ہے, مگر وہ اس چیز تے غافل ہو جائے کہ جناب جرنلزم کا صحافت کا کوئی قانون ہے, کوئی دائرہ ہے, ان نہ باضابطہ طور چلاؤں. اور اس کا ثابت اثر بھی پہ, اثر کس طریقہ پہ تم نہ سمجھاؤں کہ اگر ان کسی ایک شخص کا بیان ریکارڈ کر کے براڈ کاسٹ کر چھوڑوں جی چلا چھوڑوں تو اس پر یوں اثر پہ جو دوجو شخص ہے تو جناب اس کی بھی آخر کوئی سننی آمنا, اس کو بھی کوئی مسئلہ ہے گو جناب تالی ایک ہاتھ نال نہیں بجتی دو ہاتھ نال ضرور بجے, تو کوئی مسئلہ ہمنا ہمیشہ اس چیز کو خیال رکھنا چاہیے کہ انویسٹیگیٹو جرنلزم کرنا چاہیے. انویسٹیگیٹو جرنلزم اس طریقہ تے ہے کہ اگر تم کوئی بھی سٹوری کرے تم پہلا اس کا بارے میں پراپر ریسرچ کرو, تحقیقات کرو, مسئلوں کی ہے, کیوں یہ مسئلہ ہوئے ہو, کس چیز پر مسئلہ ہوئے ہو, مدعوں کی آخر, تو اس کے بعد ہی تم اگر دو ہی پکش چلائے گا, دو ہی سائڈ چلائے گا, وہ پراپر جرنلزم آئے, اس کا ایتھکس بھی برابر ہوئے. تو مگر اس چیز کا بارے میں ہوں یہ ہمیشہ کہتا رہوں گا کہ ہم نا پراپر انویسٹیگیشن کر کے کا سٹوری جو ہے دو پکش چلانا چاہیے تاکہ کسی پر غلط, کسی پر ظلم نہ ہوئے, کوئی اس میں مارے نہ جائے, کوئی اس میں بے گناہ نہ پکڑے جائے. عارف کسانہ صاحب, جس طریقہ نال جاوید صاحب انہوں نے, کیونکہ کسی بھی خبر کا بارے میں سب تو پہلا تحقیق جو ضروری ہے, کیونکہ آزادی بالکل ہے لیکن اس کا نال نال اصولوں کا اوپر انسان کو, ایک صحافی کو پابند ہونا بہت ضروری ہے. اور کدے بھی جڑی من گڑت کہانی جڑی ہیں وہ گڑ گئے اگر لوگوں کے سامنے پیش کی جائیں کدھر نہ کدھر اس کو اثر اس صحافی کا اوپر بھی, اس کا اس صحافت کا کردار کا اوپر بھی, صحافی کا کردار کا اوپر بھی کدھر نہ کدھر سوال یا نشان بنے. تم نے کہہ لگے کہ اس وقت اگر ہم دیکھا جتا اس جدید دور کے اندر مارا جڑا طبقہ کا لوگ ہیں, اگر ہم گجر بکروال لوگوں کی گل کریں وہ دی علاقہ کے اندر بہت ساری سکیم بھی محکمہ کی, چاہے ہم سوشل ویلفیئر کی گل کریں یا ٹرائبل محکمہ کی گل کریں یا دیگر جتنا بھی محکمہ جاتی ہیں ان کے اندر بہت ساری سکیم میں, اور جت سماجی کارکن جو ہے وہ کام کرے اس کا نال نال ایک صحافی جو آج کل کیونکہ سوشل میڈیا کو دور ہے, سوشل میڈیا کا ذریعہ ہر چیز جڑی ہے وہ عوام تک پہنچے. تم نے کہہ لگا کہ صحافی کو ان چیزوں کا اوپر بھی کام کرنا چاہیے, یہ سکیم جڑی ہے سرکار کی طرفوں جڑی سکیم ہے انہوں نے بھی لوگوں تک پہنچانا چاہیے. جی ریاض صاحب بالکل صحیح فرمایا تم نے کہ مارا لوگ جڑے ہیں سکیم مجھ ساری کڈے مگر بھی اس چیز میں پہنچ نہیں سکتا, کیونکہ مارا لوگوں تک اس سکیم کے جڑی زیادہ کر لوگ جڑا میں پڑھائی میں آگے نہیں ہوتا, اخبار نہیں پڑھ سکتا, ٹی وی نہیں دیکھ سکتا, ریڈیو بھی کبھی کبھار نہیں دیکھ سکتا, تو پھر صحافی جڑا ہے اس کی ہر چیز پر کڑی نظر ہے, تو اس نے ہر چیز جڑی ہے وہ پہنا پہنچ جائے, تو اس کو یہ آگ بنے کہ یہ اپنی قوم نہ اس چیز کی آگاہی دے سکے. تو چاہے وہ اپنا جو چینل ہے اس کے مادھیم نہ دے یا یہ اس کا علاقہ کا جڑا سرپنچ ہوئے پنچ ہوئے, اس کے ناتے صحافی کی بہت بڑی ایک قسم کی انفارمیشن ہے, ہر سرپنچ نہ پنچ نہ تو صحافی نہ کو بہت بڑا رول بنے کہ وہ اپنا چینل کے ذریعے انفارمیشن دے سکے, وہ اس سرپنچ کے نام جڑا ہے اس نے بھی یہ چیز پوچھ سکے, اس نے انٹرویو اس کو کر سکے تو اپنی قوم تک یہ گل جڑی ہے وہ ضرور پہنچا سکے. اگر چاہے اس انٹرویو کے ذریعے نہ پہنچا سکے تو اپنی زبان کے ذریعے اللہ نہ مطلب ایک نیکی کی خاطر جڑا ہے وہ اپنا لوگوں تک جتنا اس سے ہو سکے, جتنا اس کی حدود ہے اتنے تک وہ گل جڑی ہے وہ پہنچا سکے. تو ہماری قوم میں آج بھی ہوں دیکھوں گا میرا جو گراؤنڈ ورک ہے گراؤنڈ میں تو ہمارا لوگوں نے کسی سکیم کا بارے میں کوئی خاص پتہ نہیں, جیسا پتہ بھی ہو تو وہ چاہے وہ غریبی کی وجہ سے رہ جائے, کرایہ نہیں ہو تو کسی کو چلن واسطے چاہے ڈی سی آفس تک آنا ہوا ہے یا کسی جگہ دفتر میں جانا پہ تو وہ چل کے بھی وہ سمجھ نہیں سکتا, کسی نے اردو سمجھنے میں کافی زیادہ پریشانی ہے. تو اس وجہ سے یہ چیز جڑی ہے
ہوں کہ مارا لوکا میں آج بھی یہ سکیم جڑی ہے یہ سکیم ضرور ہے مگر ان تک باضابطہ طریقہ نہ پہنچ نہیں سکتی. تو کوشش کرنے لگا انشاءاللہ آگے اپنی قوم تک یہ چیز اپنی جتنی میرے تک ہو سکے انشاءاللہ اللہ کا کرم نہ اپنا لوگوں تک ضرور پہنچاؤں گا. تو اپنا لوگوں تک یہ میسیج بھی دوں گا کہ جس کا کوئی میرے کنٹیکٹ ہے وہ میرے نہ ضرور رابطہ کر سکے. تم نہ کسی بھی چیز میں کسی بھی مدد کی ضرورت ہے تو عارف کسانو حاضر ہے فری میں تھارے نہ اپنی قوم کی خدمت سے تیار ہے ہمیشہ. جاوید صاحب اگر ہم آج کا اس جدید دور کے اندر دیکھا تھارو ایک اچھو خاصو کردار ہے ایک نا ہے صحافت کا لحاظ کے نال اگر ہم دیکھا اور تم مختلف دفتروں کے اندر افسروں کا انٹرویو بھی کرتا رہے اور ان کئی جگہ کے اندر جڑی سکیم بھی کیونکہ تم نہ تو زیادہ پتہ ہوا ہے کیونکہ ہمارا جڑا آفیسر ہے تم نہ کہ لگے کہ ایک تو میڈیا کے ذریعے انہوں تک یہ ان سکیموں کی جانکاری پہنچانی اہم ہے. اس کا نال نال ہمارا جڑا آفیسر ہے کیونکہ مختلف جڑا محکمہ ہے ان کا اندر جانکاری کرنے واسطے لوگوں تک نہ اویئر کرنے واسطے بھی مطلب فنڈس دستیاب ہیں. تو اکثر جڑا محکمہ ہے وہ اویئرنیس کیمپ جڑا ہے انہوں کو انعقاد کرنا لازمی ہے ان علاقوں کے اندر. کیا تم نے کہ لگا کہ اگر محکمہ کی جانب تے ان سکیموں کا حوالہ نال لوگوں تک یہ سکیم پہنچانے واسطے اویئرنیس کیمپوں کو کتنی ایک اہمیت ہے؟ سب نے بے شک صحیح کیوں گجر کمیونٹی جڑی ہے جڑا دیہاتی علاقہ میں رہے گجر کمیونٹی کا ہمیشہ جو ہے غافل ہے کسی نیوز تے کسی سکیم تے تے سب تے زیادہ جت تک میں نہ پتہ ہے جت تک میں سنے ہوئے کہ سب تے زیادہ گجر کمیونٹی سے سکیم دیتی ہوئی ہے سرکار نے. اس میں کئی سکیم ہے تم مکانہ کی گل کرو اس میں بھی سکیم ہے تم لونا کی گل کرو اس میں بھی سکیم ہے تم باقی چیزاں کی گل کرو اس میں بھی سکیم ہے تم ڈنگراں تک جی مارو مال مویشیوں جی انہاں تک بھی سکیم جو ہے پراپر طور سرکار نے دیتی ہے. مگر افسوس کی یہ گل ہے کہ عام نہ اس کا بارے میں علم نہیں جی کڑی بھی اس سکیم کا بارے میں کسی بھی سکیم کا بارے میں کچھ نوٹیفیکیشن آئے کوئی آرڈر آئے کوئی حکم نامہ آئے تو وہ ہمیشہ کوشش کروں کہ یہ سکیم وہ اپنا لوگوں نہ سمجھا سکوں اور اپنی طرف جو ہے ہمیشہ ایک پہل کروں ہے. اس کے بعد میں کہیں گجر برادری فون بھی کرے کہ جناب ہم نے نہ سمجھ آئی تو ہم نے پھر سمجھاؤں تو اس کے بعد وہ اپنا وقت ان باضابطہ توڑ دوں اور اس سکیم کو کہوں گی کس طرح فائدہ ہو کس طرح لابھ اٹھانا ہے تم نہ کس طرح جو ہے تم نہ یہ سکیم لینی ہے وہ کہوں ہے. اسی سب میں اویئرنیس کس طرح رہے گی اویئرنیس اس طرح رہے گی جناب کہ ایک تو ہم نہ بھی ایک اہم رول پلے کر سکا اس میں کیونکہ لوگوں تک آج ہر کسی کو ٹیکنالوجی تے باقاعدہ طور ہے موبائل فون ہر کسی کو آج ہمارا گجر پائی بھی جو الحمدللہ کافی تر سدھر گیا پہلا کا وقفہ تھے تو اس میں اس کے راستے بھی ہم یہ پہل کر سکیں کہ کوئی بھی سکیم آئے ہم لوگوں تک ایک پہنچان میں ایک میڈیم بن سکا ایک چینل بن سکا. اس کے باوجود ہم نے یہ بھی چیز ایرنی ہے ہم نے جتنا سرکاری دفتر ہے جن کے تھرو جو ہے یہ سکیم باقاعدہ طور پر دیتی جائے گجر کمیونٹی یا باقی طبقہ نہ دیتی جائے ہم نے ان نے بھی جو ہے ایک میسج پہنچانی ہے کہ جناب جڑا دیہاتی علاقہ میں رہے جڑا خبر تک نہیں سن سکتا پراپرلی جڑا باقاعدہ طور خبریں تے دور ہے ان علاقہ میں جا کے ایک کیمپ سٹارٹ کرنے جس طرح آج اگر ہم بات کرا پبلک دربار ہے کہ انتظامیہ کے پبلک دربار کرا ہے تو اس حساب سے ہم نے یہ میسج آفیسراں تک بھی پہنچانی ہے سرکاری دفتراں تک بھی پہنچانی ہے کہ جناب تم بھی ایک پہل سٹارٹ کرو ہم بھی تھارے نال کوریج ہم بھی دیاں گا تے تم نہ دیہاتی علاقہ میں جا کے ایک کیمپ لا لیو 1-2 گھنٹہ چاہ دیتا لوگوں نے سکیم سمجھا لی کیونکہ سکیم بے شمار ہے مگر افسوس کی گل یہ ہے کہ ہم نہ خاص سکیموں کا بارے میں پتہ نہیں اور ہم ڈرا سکیم لینے تھے بس سکیم فائدہ مند بھی ہے پھر بھی ہم ڈرا سکیم لینے تھے. تو ایک اہم رول جو ہے سرکاری دفترہ میں جا کے ہم کہا سکاں کہ جناب تم دیہاتی علاقہ میں چلو اور دوجو ہم اس میں خود بھی رول جو ہے پلے کر سکاں کہ جناب کس طرح یہ سکیم ہے کس طرح لابھ چاہنو ہے کسی نہ گال کر کے یا کسی دیہاتی علاقہ کا سرپنچ نہ گال کر کے ان نام سکیم باضابطہ تو سمجھا سکا. صحیح گل ہے جس آج کیونکہ پنچایت راج ہے اور ہر جگہ کے اندر پنچایت لیول کے اوپر لوگوں کو اپنا نمائندہ نہیں ہیں لیکن اکثر دیکھو جائے کہ ہمارا جڑا پنچایت لیول کا نمائندہ میں وہ کافی کاٹ لکھیا پڑھا ہوئے ہیں ان تک بھی یہ جانکاری جڑی ہے وہ نہیں ہوتی اور ہمارا جڑا لکھیا پڑھا لوگ ہیں چاہے وہ صحافت کا شعبہ نال تعلق رکھیں یا ہمارا جڑا دوجا لوگ ہیں جڑا اس گا پر کام کرے ایکٹیوسٹ ہیں سماجی کارکن ہیں انہوں گا پر بھی یہ فرض بنے کہ وہ کتے نہ کتے جا گئے ان سکیموں کے بارے میں دسیں. تو جس طریقہ نال ہم دیکھا اج اگر ہم صحافت کا حوالہ نال گل کریں کیونکہ اج کا اس دور میں اگر ہم دیکھیں صحافت ہر جت انتظامیہ کا واسطہ بھی صحافت ایک اہم
کردار ادا کرا ہے, کیونکہ جو ایک جرنلسٹ کے ذریعے ہی عوام تک ایک انفارمیشن پہنچا ہے سرکار کی طرفوں, اور عوام کا جڑا مطالبات ہیں, جڑا مسائل ہیں, وہ بھی ایک صحافی کے ذریعہ ہی سرکار تک پہنچے. تم نے کہ لگا کہ آج پہنا الیکٹرانک میڈیا کو کا کردار کی اگر ہم گل کریں, اس کو کتنے کردار ہے, کتنے رول ہے؟ اگر الیکٹرانک میڈیا کی گل کریں تو آج کا زمانہ میں ہر انسان ہر ڈیرا میں کسی کو جڑا ہے وہ موبائل ہے, کسی کا اس میں کہ ٹی وی ہے, کوئی انٹرنیٹ کے ذریعے دیکھا ہے. تو آج کا زمانہ میں ہم دیکھا تو ہم نا جڑی ہم نیوز بناوا تو اس کے اوپر ہمارا اگر 50% لوگ جڑا میں ہم دیکھا کہ گجر برادری کا لوگ مجھ زیادہ کمنٹ کرتا رہے, تو اس سے ہم نا یہ چیز پتہ چلے کہ ہمارا گجر لوگ جڑے ہیں وہ بھی اس چیز کے نام جڑے ہوئے, تو یہ بہت فخر کی گل ہے. تو اس چیز کے نام ہمارا گجر لوگ جڑے ہیں وہ ہون الیکٹرانک میڈیا جڑی ہے اس نے کافی زیادہ جڑا ہے وہ اس نے جڑا کافی زیادہ گہرائی نہ دیکھے اور اپنا آپ ہی اس کے سامنے لانا چاہیں. پہلے ایسا ہوا تھا کہ ہمارا لوگ اس چیز کے آگے آن تو شرم میں تھا, کیونکہ ان کے آگے اندر نالج نہیں ہوئی تھی, تو پہلے اس چیز نے کہیں تھا پتہ نہیں کیا ہو جائے گا, تو وہ چیز ڈریں تھا. لیکن آج کم سے کم اگر ہم دیکھیں تو ہم نے ہفتہ میں اگر 3 کال ہمیں تو اپنے گجر برادری تے ہمیں کہ مارے اس چیز کی کمی ہے تو ہم آ ہائی لائٹ کرو, تو اس سے یہ پتہ چلے کہ ہمارا گجر نے بھی پتہ ہے کہ میڈیا جو ہے اس کے ذریعے جڑی چیز ہائی لائٹ ہوئی تو وہ کام بن جائے گا. تو پھر بھی ہم نے یہ چیز کی کہ جب تک ہم ہائی لائٹ نہیں کر سکتے ہمارا کام آگے نہیں بن سکے, کیونکہ جڑا ہائی لیول کا افسر وہ الیکٹرانک میڈیا نہ جڑیا میں وہ بھی یہ چیز اس پر کڑی نظر رکھیں کہ کس جگہ میں کئی چیز ہائی لائٹ ہوئے. اور لوگوں بڑا افسر جڑا ہوئے ڈی سی یا آئی ایس کے ایس افسر وہ بھی اس چیز نے زیادہ دیکھیں کہ آج میڈیا میں کی چیز ہائی لائٹ ہوئی, کیونکہ ان تک بھی جڑے نکی گل بات ہے یا نہیں پہنچ سکتی گراں کی, تو وہ بھی اس چیز کے نہ جڑے ہوئے. تو لوگ بھی آج الیکٹرانک میڈیا نہ جڑے ہوئے کہ افسر سوچے کس ٹائم کیڑی نیوز آوے, کس کی ہیلپ کرنی ہے تو وہ اس چیز نہ دیکھے تو اس کی ہیلپ کر چھوڑے. تو وہ غریب سوچے کہ کس ٹائم میڈیا والا میں میرا یہ مسئلہ ہائی لائٹ ہوئے تو میرا کام بن جائے. تو یہ چیز جڑی ہے ہوں آج افسر ایڈمنسٹریشن کی گل کرا تو وہ بھی الیکٹرانک میڈیا نہ جڑی ہوئی ہے, تو اپنی جڑی برادری ہے پوری تو وہ بھی الیکٹرانک میڈیا نہ جڑی ہوئی ہے. تو بہت بڑا رول ہے الیکٹرانک میڈیا کو آج کل کا اس دور کے بچ. بے شک افسرانہ بھی آسانی ہو جائے, ان تک عوام کا مسائل پہنچے اور اس کا نال لوگوں کا جڑا مسائل ہیں وہ بھی حل ہو جائے. جاوید صاحب دوڑا داڑی کو وقت ہے اور زمانو ترقی کی طرف جا رہے ہوئے, کدھر نہ کدھر اگر ہم دیکھیں اس کمپٹیشن کا دور کے بیچ اس دوڑا داڑی کے اندر جڑا کٹ روزگار کا وسائل ہے, اور ہمارا جڑا لوگ ہیں خاص کر اگر ہم گجر بکا طبقہ لوگوں کی گل کریں, کیونکہ اج ہم بھی اج وہ اس طرف کٹ توجہ نہیں. اگر ہم دیکھیں یہ جتنی بھی چاہے ہم جرنلزم کی گل کریں یا پھر ٹیکنیکل کورس جڑی ہیں ان کا ذریعہ جتنے تک آدمی کو اپنا ہنر آ جائے تو وہ اپنے پیروں پر کھڑو جائے, روزگار کا وسائل خود پیدا کرے. تم نے کہ لگا کہ تھوڑے جہاں ہوں ہٹ کے ہمارا بچہ نہ پڑھنا چاہیے, صحافت والا طرفی توجہ دینی چاہیے, اس کا نال جڑی ٹیکنیکل کورس ہیں ان کی طرفی توجہ دینی چاہیے. کتنے اس میں اگر ہم دیکھا ہمارا لوگوں نا اگے لے جان میں یہ ساری چیز کتنی ایک کار ثابت ہو سکے؟ دیکھو جی, گجر طبقہ جڑا ہے وہ ہمیشہ پیچھے رہی ہے, اور گجر طبقہ اس کر کے پیچھے رہی کیونکہ گجر بکروال جڑو ہے تو میں پتہ مارو ڈیرو کتا ایک جگہ ہے, پھر دوسری جگہ ہے, پھر کتا ہے دوسری جگہ, اور موسم جس طرح بدلے اسی حساب سے جو ہے گجر بکروال سفر کرتا رہے. تو گجر بکروال کا ہاتھ میں تم ہمیشہ رہے گا ایک کتو ویگو سر پر جو ہے کوئی سامان چاہے ویگو, پیچھے کوڑو ویگو, تو یہ چیز ہمیشہ لگی رہے, یہ ہماری پہچان ہے, کلچر ہے ہمارا. اسا نہیں کہتا ہم, مگر آج کل جڑی فیسلٹی ہے, جڑی فیسلٹی سرکار دیتی ہے وہ فیسلٹی ہر ایک جگہ ہے. تا میروں کہ بکروال جترے بکروال طبقہ جڑی جگہ میں بسر ہوئے وہ بھی سکول پہنچایا ہوئی ہے, ٹینٹ لا کے تم نہ موبائلوں کے تھرو ایجوکیشن پرووائڈ کی جائے, تم نہ موبائلوں کے تھرو جو ہے ایجوکیشن دیتی جائے. تو اس میں ہوں تم کہہ لگا صحافت کی اور رجحان مارا گجر بکروالاں کی زبان جڑی ہے نا بڑی میٹھی ہے جناب, بالکل صحیح میٹھی ہے, اور وہ جڑا لفظ کہے وہ جڑا اپنا منہ تے زبان تے لفظ بولے وہ بھی بڑا اگر کچھ بھی ہوئے گا تو وہ بڑا سنن میں مزو آوے. تو اس میں ایک گجر کمیونٹی کی اردو بڑی صاف ہے, ٹھیک ہے, اردو صاف ہے تو اور دماغ بڑو شاطر ہے. گجر کمیونٹی کا تا میرے کا آج الحمدللہ با کافی سارا ہمارا آئی اے ایس بنیا ہے, با کافی سارا ہمارا آج ڈی سی کا عہدہ پر ہے, کافی سارا ہمارا بھائی جڑا ہے بڑا بڑا عہدہ پر ہے. مگر آج بھی کہیں نہ کہیں وہ چیز ہم بس طرح لگا کہ ہم نہ کس طرح آگے بڑھنا, ہم اسی چیز میں خوش ہیں جناب کہ ہم نہ ایک جگہ سے دوسری جگہ سفر کرنا ہے. تو ہم نہ چاہیے کہ ایک
माइंड सेटअप करनो कि अगर हम कित भी चलना जित भी चला हमारो कल्चर जो है वो चलते ही रहेगा, मगर हमने यह भी ध्यान देना कि हमारी आने वाली जनरेशन ना हम किस तरह आगे बढ़ा सका, चाहे मुख्तलिफ आज कोर्सेज है, मुख्तलिफ डिग्रीज है, मुख्तलिफ ऐसी चीज़ आगे बाकी तौर जो हमारी गुजरान सहूलियत दे सके, स्कीम्स है, स्कॉलरशिप स्कीम है, अगर थारे को पैसों नहीं तो स्कॉलरशिप वास्ते अप्लाई करो, एस टी हमारे को बाकायदा तौर तमना भी पता होगा, तो उसके थ्रू हमने चाहिए कि हम किसी न किसी फील्ड में, ये नहीं ज़रूरी कि जनाब हम सहाफ़त में चला, सहाफ़त जिसको इंटरेस्ट है, जिसको जो है दिमाग ऊँ आई है कि हूँ जी अपना गुजर कम्युनिटी वास्ते, अपना दुनिया वास्ते, अपनी जम्मू कश्मीर का तबका वास्ते कुछ करना चाहे तो वो सहाफ़त चुने। बाकी भी ऐसा कोर्सेज है जो हमारी गुजर कम्युनिटी कर सके और उनमें जुनून है, जज्बो है, तो वे उनकी ओर थोड़े रुझान दिए तो अल्हम्दुलिल्लाह गुजर कम्युनिटी बड़ी तरक्की करेगी इंशाल्लाह। आरिफ साहब, हम देखा जिस तरीके नाल जावेद साहब होरां ने, क्योंकि अपना पैरों पर खड़ा होने वास्ते तालीम को होना तो है ही ज़रूरी है, लेकिन उसका नाल नाल अगर हम देखा क्योंकि रोज़गार का वसाइल पैदा करने वास्ते टेक्निकल होना आज का इस वक्त के अंदर इंसान बहुत ज़रूरी है, क्योंकि टेक्नोलॉजी को ज़मानों है, कंप्यूटर को होना बहुत ज़रूरी है। तम अगर सिंपल तरीका नाल BA कर लेंगे, ग्रेजुएशन कर लेंगे और बाकी चीज़ें तो दूर रहेंगे, कितने न कितने वे रोज़गार का वसाइल जड़े वे थारा वास्ते नहीं पैदा नहीं हो सकता, क्योंकि आज ज़मानों बदल गया है, वक्त का नाल नाल हर चीज़ बदली है, हमने भी बदलना चाहिए। तो हमने क्या लगे कि इस वक्त के अंदर हमारा जड़ा लोग हैं, जड़ा दही इलाका लोग हैं, उन्होंने बच्चों का नाल नाल बच्चों की तालीम पर कितनी तवज्जो देनी चाहिए? रियाज साहब सही फरमाया तुमने, तो जावेद साहब ने भी कि आज को जो जदीद दौर है, हमारा लोग आज पढ़ाई की तरफ ज़्यादा ध्यान देने लगा, मगर जहाँ तक मेरा तजुर्बा है, दो गल इसमें ज़रूर मेंशन करना चाहूँगा कि एक तो गल ये है हमारा लोग जो है मतलब किस वजह से पढ़ाई चल के आगे छोड़ दे। मेन चीज़ ये है कि हमारा जो बकरवाल लोग जो है पुंछ राजौरी तो जिस टाइम ये सफ़र करके आवे तो इनका जो निक्का बच्चा आवे जिस तरह फर्स्ट में सैकंड में थर्ड में पढ़े तो ये उन बच्चा ना उत छोड़ के नहीं आ सकता स्कूल में, क्योंकि वे निक्का में। तो उसके बाद जिस टाइम ये कश्मीर के बिच आवे तो कश्मीर के बिच इन्होंने वे बच्चा जो है वे नाले ले चले तो वह जी पहली पढ़ाई वह वो उनकी ज़ाया हो जाए। तो जिस टाइम वे बैकंग के बिच चले तो वे बच्चा नाले चले जाए तो उनका जो पहला स्टेज है वो तबाह हो जाते। उसके बाद जिस टाइम वे वापस आके बड़ा होकर छोड़े तो फिर वो दिमाग नहीं रहता कि वे पढ़ाई कर सके, तो उस टाइम वे पढ़ाई छोड़ दें। तो दूसरी चीज़ यह है कि हमारा जो बच्चा में जावेद बानिया साहब ते मोहम्मद आरिफ कसाना साहब ये एक वसी मौजू है, इंशाल्लाह फिर किदे इस मौजू पर थारा गल करने की कोशिश करांगा। तब हमारा आज का प्रोग्राम तशरीफ लाया, थारा बहुत बहुत शुक्रिया। नाजरीन, इसका नाल ही हमारा आज का गोदरी प्रोग्राम को वेलो मुका लगो। अपना मेजबान रियाज बड़ाना ना पूरी टीम का नाल दियो इजाजत, रब रखो।